کہ جو شخص چاہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو مالداری عطا فرمائے, اس کے دونوں ہاتھ پیسوں سے بھر دے, اسے چاہیے سنت فجر کے بعد اور فجر کے فرض سے پہلے 100 مرتبہ کہے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ, سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ. یہ آپ نے کہنا ہے 100 مرتبہ. سنت اور فرضوں کے درمیان اللہ رب العزت اس شخص کو مالداری, غنا اور دنیا کی دولت عطا فرماتا. یقین نہیں آتا تو 40 دن کر کر دیکھ لیں. آج کی تاریخ نوٹ کریں, 20 رمضان اور 30 شوال کو دیکھ لیں, شوال کا پورا مہینہ اور 10 دن رمضان کے. 40 دن میں اگر غنا نہ آئے تو مجھے پکڑ لیجئے گا. اللہ رب العزت عطا فرماتا ہے, اس کے حبیب کا وعدہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم.